अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ज़ंजानी टीवी। मैं हूं सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी। माह मार्च की बात की जाए तो मार्च के महीने में इंशाल्लाह 1 से लेकर 7 मार्च तक मैं मौजूद हूँगा कराची में। आप लोग मुझे पर्सनली तौर के ऊपर मिलने के लिए अपॉइंटमेंट लेके कराची में मिल सकेंगे। इसके अलावा हर महीने की तरह रावलपिंडी में भी 15 और 16 आप लोग मुझे अपॉइंटमेंट लेके माह मार्च के महीने में इंशाल्लाह मिल सकेंगे। पूरे मंथ को अगर हम लोग एनालाइज करते हैं प्लानिटरी एस्पेक्ट्स और पोजीशंस के मुताबिक, तो ये पूरा ही महीना बहुत ही ज़्यादा खूबसूरती का हामिल है। वो इस एतबार से कि माह शाबान चल रहा है और माह रमज़ान इंशाल्लाह इसी महीने में जुमातुल मुबारक के दिन जो कि 24 तारीख को बनेगा, 24 मार्च को पहला रोज़ा इंशाल्लाह होगा और हम लोग 23 तारीख को शब गुजरने के बाद सहरी ज़रूर कर रहे होंगे। तो इसके एतबार से देखा जाए तो हमारे पास इस पूरे महीने में बहुत ही खूबसूरत चीज़ें हैं। सबसे मेन चीज़ ये है कि इसमें मिलाद मसूद है शहज़ादा अली अकबर अलैहिस्सलाम की। इसके अलावा इसी महीने में कुछ रवायात के मुताबिक जो है इसी महीने में दोबारा से फिर हज़रत अली अकबर अलैहिस्सलाम की विलादत का दिन है और वो विलादत का दिन बनता है 17 शबान को, और जो पहली विलादत आएगी वो हमारे पास माह फरवरी में आएगी, वो है 11 शबान की। इसके बाद देखा जाए तो इसी खूबसूरत महीने में माह शबान में हमारे पास विलादत बासादत है मिलाद मसूद जनाब साहिबुल असर इमाम ज़मा अलैहिस्सलाम की। ये बहुत ही खूबसूरत दिन होगा और इसी दिन आप अपनी तमाम तरह हाजात, परेशानियाँ, मुसीबतें, मसाइल, जो भी आप लोगों की किसी भी तरह की परेशानी है, चाहे वो माशी हो, चाहे वो खानगी हो, चाहे वो रिश्तों की हो, मुलाजमती हो, आप लोगों की कॉन्फिडेंस की हो, आप लोगों की किसी भी लिहाज से हो, दोस्तों की हो, बच्चों की हो, औलाद की हो, आप लोगों की जो भी हाजात हैं, आप लोग अरीज़ा लिख के जनाब साहिबुल असर अलैहिस्सलाम की बारगाह में उसको हदिया कर सकते हैं, अपनी हाजत रवाई करवा सकते हैं। और इसके अलावा आप अपने आप को उनकी ज़ामनी में भी दे सकते हैं ताकि आपकी ज़िंदगी में जितनी मसाइब या परेशानियाँ चल रही हैं उसमें रूहानी तौर के ऊपर बरकतें शामिल हो और वो मसाइल परेशानियाँ कम होना शुरू हो, आपका हिम्मत, हौसला, कॉन्फिडेंस बढ़े और चीज़ें आप लोगों के लिए बेहतर अंदाज में हल हो जाएं। इस पूरे महीने में सबसे खूबसूरत चीज़ विलादत के साथ साथ देखें तो जहाँ पर रमज़ानुल मुबारक की इब्तिदा है उसी दिन हमारे पास सहीफ़ा इब्राहीम अलैहिस्सलाम का नज़ूल भी आता है जो कि रमज़ान के पहले ही दिन आएगा। इसके अलावा इसी महीने में विलादत भी है जो कि हमारे जद हैं हज़रत मीरा हुसैन ज़ंजानी रहमतुल्लाह अलैह, जिनकी दरगाह लाहौर में कुछ चामीरा के इलाके में जो कि वसनपुरा का इलाका बनता है उसमें वो उनकी जो दरगाह है वहाँ पे मौजूद है। तो इस एतबार से देखा जाए तो ये पूरा महीना जहाँ पे रूहानी खुशबख्तियाँ लेके आ रहा है, वहीं पर प्लानिटरी एस्पेक्ट्स के मुताबिक भी बहुत खूबसूरत तब्दीलियाँ और पॉजिटिव इम्पैक्ट्स हैं। एक तो ये है कि इस मंथ में आप लोगों को काफ़ी हद तक वैदिक एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक शर्फ ज़ोहरा की खूबसूरत घड़ियाँ देखने को नसीब होंगी और इसके साथ साथ इसी महीने में नौरोज़ की खूबसूरत औकात में आएंगे जो कि 21 मार्च को होता है। नॉर्मली हर दफ़ा नौरोज़ जो है वो 20 और 21 मार्च को ही मनाया जाता है। इस साल इंशाल्लाह ये 21 मार्च को होगा, जिसके एक्यूरेट टाइमिंग्स आप लोग ज़ंजानी जंतरी में देख सकेंगे। यहाँ पर हमारा जो मंथली मैगज़ीन है आईना किस्मत मंथली मैगज़ीन माह मार्च का, उसमें भी आप लोग देख सकते हैं। इसमें दुनिया जो है वो पूरा एक अपना मुकम्मल चक्कर लगाती है और इसके साथ साथ पाकिस्तान में भी कुछ इलाकों में जो कि नॉर्दर्न साइड के ऊपर हैं उनके ऊपर इसको बड़ी अकीदत के साथ मनाया जाता है और बाकायदा त्यौहार का और इसके साथ साथ खुशियों का जो है वो पूरा इनेकाद किया जाता है। इसके अलावा हमारे जो हमसाया ममालिक हैं अफ़गानिस्तान, ईरान और बहुत सारे ऐसे मुस्लिम ममालिक्स जहाँ पे नौरोज़ को बहुत ज़्यादा शरई हैसियत है और इसके साथ साथ उसकी नौरोज़ के दिन त्यौहार के अलावा खुशियाँ मनाई जाती हैं, ईद की सूरत में सेलिब्रेट किया जाता है और कुछ दुआएं की जाती हैं, वज़ाइफ किए जाते हैं, अमाल किए जाते हैं। तो इस एतबार से ये बहुत ही खूबसूरत दिन होगा जो कि नौरोज़ का दिन है, हमारे पास इस महीने में आ रहा है 21 मार्च को। आप लोग उस दिन भी अपनी तमाम तरह हाजात, तमाम तरह परेशानियाँ, तमाम तरह ऐसी चीज़ें जो कि आप लोग चाहते हैं कि जल्द से जल्द हल हो जाए और एक नई ज़िंदगी का सफ़र आप लोग शुरू करना चाहते हैं, तो माह मार्च से ज़्यादा बेहतर महीना इस साल का कोई नहीं होगा। अगर आप लोग अपनी चाहते हैं कि ज़िंदगी में रूहानी तौर के ऊपर टर्निंग पॉइंट रहे, आप लोगों की ज़िंदगी में खुशबख्तियाँ रहें, तो इस एतबार से मार्च का महीना एक ऐसा महीना है जिसमें बहुत सारी खुशबख्ती हैं। विलादत है जनाब साहिबुल असर इमाम ज़मा अलैहिस्सलाम की, नौरोज़ का महीना है और इसके साथ साथ शर्फ ज़ोहरा का महीना है वैदिक एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक।
اور رمضان کی خوبصورت گھڑیاں ہیں. تو یہ پورا مہینہ آپ لوگوں کے لیے روحانی طور کے پر بھی پلانٹری پوزیشنز کے مطابق بھی بہت زیادہ مثبت اثرات اپنے اندر لے کے سموئے ہوئے نظر آتا ہے. کہیں پہ کچھ احتیاط جو نظر آئے کہ آپ لوگوں کے لیے روحانی طور کے پر صدقہ بھی انشاءاللہ شامل ہوگا. تو آئیے بڑھتے ہیں پہلے زوڈک سائن ایریز برج حمل کی جانب. ایریز والوں کی بات کی جائے تو ایریز والوں کا یہ پورا جو مہینہ ہے آپ لوگوں کا بیسیکلی پورا مہینہ دیکھا جائے تو 1 مارچ سے لے کے 12 مارچ تک آپ لوگوں کا خانہ آپ کا جو رولنگ پلانٹ ہے وہ دوسرے خانے مال میں رہتے ہوئے انہی ایام میں دیکھا جائے تو دوسرے کا جو حاکم ہے وہ 12ویں گھر میں موجود ہے. تو یہ ایک ایسی پلانٹری پوزیشن ہے جہاں پہ آپ لوگ کافی حد تک مالی طور کے اوپر متفکر نظر آتے ہیں, پلاننگز کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, مالی لین دین کے معاملات میں اپنے معاشی طور کے اوپر چیزوں کو خوبصورت بنانے کے لیے کہیں نہ کہیں پہ پلاننگ ضرور کریں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ تھوڑا سا آپ لوگوں کو اخراجات کی بھی فکر مندی لگی رہے گی. آپ لوگ کہیں نہ کہیں پہ چیزوں کو بیلنس کرنے کی کوشش میں تگ و دو میں رہیں گے اور کوشش یہ رکھیں کہ کچھ سیونگز لازمی طور کے پر رکھیں اور بہت زیادہ دوسروں کے اوپر فائنینشلی طور کے پر رلائی کرنا آپ لوگوں کے لیے ان اوقات میں زیادہ بہتر نہیں ہوگا. کانفیڈنس لیول, ہمت, حوصلہ بحال و برقرار رکھیں. 13 مارچ سے آنورڈز اگر ہم لوگ دیکھتے ہیں اختتام ماہ تک آپ لوگوں کا رولنگ پلانٹ مریخ جو ہے ذائچے کے تیسرے بیت الاقربہ میں موجود ہے اور تیسرے کا حاکم 17 مارچ سے لے کے اختتام ماہ تک کمزور نشست میں ذائچے کے 12ویں گھر میں موجود ہے. تو یہ چیز کو ریلیٹ کر رہا ہے کہ آپ لوگوں کا بیلنس کانفیڈنس کا جو ہے وہ تھوڑا سا لو ہو سکتا ہے. آپ لوگوں کو اس کو کوشش کرنا ہے کہ بیلنس آپ لوگوں کا برقرار رہے. آپ لوگوں کو ایسے لوگوں کے ساتھ اپنے روابط کو بحال رکھنا ہے جن کے ساتھ آپ اپنی چیزوں کو شیئر کرتے رہیں, آپ اپنے مسائل کو, پرابلمس کو ڈسکس کرتے رہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کا ہمت, حوصلہ, کانفیڈنس بڑھنے کے علاوہ آپ لوگوں کے ایسے مراسم, ایسے چیزیں جو کہ آپ لوگوں کی اقارب کے ساتھ ہیں, سبلنگز کے ساتھ ہیں, ان کو بھی بہتر بنانے کی کوشش آپ لوگوں کی لازمی رہنی چاہیے. اور اگر ان کی طرف سے کوئی ایسی فرمائشیں ہیں یا کوئی ایسا کام ہے جو کہ آپ لوگوں کے ذمہ ہے, اس کو آپ لوگ کوشش کریں کہ کہیں نہ کہیں پہ چیزیں بہتر رہیں آپ کے حق میں اور ناراضگی کا سلسلہ ان کے ساتھ کسی بھی طور کے پر قائم نہ ہو. کوئی بھی سفر کر رہے ہو ان ایام میں تو آپ لوگوں نے سفر سے پہلے صدقہ ضرور دینا ہے. دوران سفر اپنے ڈاکومنٹیشن, لگیج وغیرہ کی حفاظت لازمی طور کے پر رکھنی ہے. اس پورے مہینے میں اگر ہم لوگ پلانٹری پوزیشنز کو دیکھیں تو 11-12 مارچ کو مریخ زہرہ تزدیز کی ایک بہت خوبصورت نظر بنے گی جس کے سبب آپ لوگ کافی حد تک اپنے زندگی میں مسائل کو کنٹرول کرنے کی صلاحیت بنائے ہوئے نظر آئیں گے. آپ لوگ کہیں نہ کہیں پہ اپنی زندگی میں مسائل, پریشانی, مشکلات کو حل کرنے کی صلاحیت, کیپیبلٹی بنا لیں گے. اور اس کے علاوہ دوسروں سے آپ لوگوں کا جو تجدید کا سلسلہ چل رہا تھا, چیزوں کو بحال کرنے کے لیے, بہتر کرنے کے لیے, ان میں بھی کافی حد تک انشاءاللہ خوشگواری اور بہتری آ سکے گی. 16-17 مارچ کو مریخ شمس تربی کی ایک کمزور نظر بننے کی وجہ سے آپ لوگوں کو صرف اور صرف اپنے کانفیڈنس لیول کو تھوڑا سا بلڈ اپ رکھنے کی کوشش کرنی ہے. آپ کے اگر صاحب اولاد ہیں یا کوئی بھی ایسی آپ لوگوں کا شراکت یا کوئی بھی ایسی چیز چل رہی ہے جو کہ بیسیکلی محبت سے ریلیٹ کرتی ہے, ان چیزوں میں آپ لوگوں کو تھوڑی سی احتیاط ان تواریخ میں دینے کی ضرورت ہوگی. اور کوئی ایسے اقدامات جو کہ تجرباتی بنیادوں کے اوپر کیے جائیں اس کو روک لینا زیادہ مناسب رہے گا. اس پورے مہینے میں آپ لوگ روحانی برکت کے طور کے اوپر اپنے کانفیڈنس لیول کو مزید بہتر کرنے کے لیے اور آپ اپنے اندر خود اعتمادی کو بحال رکھنے کے لیے روحانی برکت کے طور کے اوپر جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا ہر منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا. نیکسٹ زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو اگلا زوڈک سائن ہے ہمارے پاس ٹورس برج ثور. برج ثور آپ لوگوں کا حاکم ستارہ زہرہ 1 سے لے کے 12 مارچ تک 11ویں شرفی گھر میں ہمراہ صادق برج ستارہ مشتری ہونے کے سبب یہ ایام جو ہیں, یہ دن جو ہیں آپ لوگوں کے لیے بہت خوبصورت رہتے ہوئے نظر آتے ہیں. آپ لوگوں کی درینہ خواہشات کی تکمیل کے لیے, آپ کی سوچ میں پازیٹیوٹی کے حامل چیزیں پنپنے کے لیے, اس کے علاوہ آپ کہیں نہ کہیں پہ دوسروں کے لیے کچھ اچھائی لازمی طور کے پر لے کے آتے ہوئے نظر آئیں گے. فلاحی کاموں کے لیے آپ لوگ کچھ سفر بھی کر سکتے ہیں. یہاں پر اپنے خوابوں کو حقیقت کا رنگ دینے کے لیے بھی آپ لوگ کافی حد تک جو کوششیں کافی عرصہ سے کر رہے تھے اور وہ کامیاب نہیں ہو رہی تھیں, ان ایام میں آپ لوگوں کے لیے چیزیں خوش بخت ہوں گی. جبکہ اگر پوزیشنز ہم لوگ دیکھتے ہیں آپ لوگوں کے رولنگ پلانٹ کی جو کہ 13 مارچ سے لے کے اختتام ماہ تک آپ لوگوں کا ذائچے کی پلانٹری پوزیشنز ہیں, بیسیکلی یہ آپ کے ذائچے میں نسبتاً تھوڑا سا کمزور پوزیشن پہ ہوگا. تو اس چیز کو آپ لوگوں کو کوشش یہ کرنی ہے کہ ان ڈیٹس میں جو کہ نصف ماہ کے بعد ہیں آپ لوگوں نے اپنا کانفیڈنس لیول ہائی رکھنا ہے. آپ لوگوں نے اپنی سوچ کو پازیٹیو رکھنا ہے. آپ لوگوں نے بلا وجہ شکوک و شبہات اور وہم وسوسوں کو اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دینا اور کوشش کریں کہ جہاں پہ سوچ میں مثبت پہلو حاوی رہیں وہیں پہ آپ کا جو سرکل ہے فرینڈز کا اس میں بھی پازیٹیو لوگ جو ہیں وہ آپ کے ڈے ٹو ڈے لنک اپ چیزوں میں ضرور رہیں.
اس کے علاوہ دیکھا جائے تو آپ لوگ کوشش کریں کہ اس دوران جو مخلصین آپ کو مشورہ دے رہے ہیں ان کی فیورز حاصل کرنا اور انہی کے مشوروں کے اوپر عمل کرنا آپ لوگوں کے لیے زیادہ پازیٹیو رہے گا۔ 2 دن مارچ کو زہرہ مشتری کران کی ایک بہت خوبصورت نظر ہے، جس وجہ سے سیاسی سماجی روابط آپ کے بڑے خوبصورت ہوں گے، آپ لوگوں کی شخصیت میں نکھار آتا ہوا نظر آتا ہے۔ آپ لوگ اپنی زندگی میں کہیں پہ جو پرابلمز فیس کر رہے تھے رشتوں میں، ازدواجی طور کے اوپر، شراکتی طور کے اوپر، محبت کے لحاظ سے، اس میں آپ لوگوں کو آسانیاں ملتی ہوئی نظر آتی ہیں، اور آپ کی زندگی میں کچھ نئے لوگ بھی ڈیفینیٹلی طور کے اوپر شامل ہوں گے جو کہ آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو ہے۔ 11-12 مارچ کو زہرہ مریخ تثلیث کی ایک بہت خوبصورت نظر پھر سے بننے سے صحت مندانہ اقدامات بڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آپ اپنی ترجیحات اور رجحانات جو ہیں اپنے کام کو، کریئر کو بہتری کی طرف لے کے جانے میں مبذول رکھے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ دیکھا جائے تو آپ لوگوں کی رومانوی زندگی میں خوبصورتی نظر آئے گی، آپ لوگوں کی خود اعتمادی میں کافی حد تک بڑھاوا آئے گا، جس وجہ سے آپ کی جو ڈے ٹو ڈے لائف میں جو پرابلم چل رہی ہیں ان کو بڑی خوبصورتی سے آپ لوگ سارٹ آؤٹ کریں گے۔ 18-19 مارچ کو زہرہ زحل تسدیس، یہ بھی ایک پازیٹیو امپیکٹ ہے، جس وجہ سے اس پلانٹری اسپیکٹس کے مطابق دیکھا جائے تو فرد شناسی، ایمانداری، سوچ میں تسلسل، مستقل مزاجی، دور اندیشی اور ایمانداری کی وجہ سے آپ لوگوں کی شخصیت، آپ لوگوں کا رتبہ، آپ لوگوں کا وقار، آپ لوگوں کی امپورٹنس دوسروں کی نظروں میں کافی حد تک بلڈ اپ ہوتی نظر آئے گی، اور اس کے علاوہ آپ لوگ کہیں پہ کوئی ڈپلومیسی اپناتے ہوئے اپنے مسائل کا بڑی خوبصورتی سے حل بھی نکال لیں گے۔ اس کے ساتھ دیکھا جائے تو یہ پورے مہینے میں آپ لوگ اوور اور اپنے معاملات کو مزید اور زیادہ پازیٹیو رکھنے کے لیے روحانی برکت کے طور کے پر جو صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا۔ اتوار والے دن حسب توفیق کسی بھی گندمی رنگ کا یا پھر جو پرندوں کو ڈالا جاتا ہے باجرہ، اس کا۔ اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو نیکسٹ زوڈک سائن ہے ہمارے پاس جیمنائی، برج جوزا۔ برج جوزا آپ لوگوں کا حاکم ستارہ عطارد 1 سے لے کے 16 مارچ تک 9 بیت النصیب میں زحل کے ہمراہ رہتے ہوئے نظر آتا ہے، جس کے سبب حصول تعلیم کے لیے کی گئی کوششیں آپ لوگ کی کامیاب رہیں گی، ہائر ایجوکیشن کے لیے کی گئی کوششیں یا پھر ایبراڈ جانے کے لیے، بیرون ملک جانے کے لیے روحانی سفر کے اعتبار سے چیزیں انجام دے رہے ہیں، تو تبھی چیزیں آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک پازیٹیو رہیں گی۔ اور اسی دوران آپ لوگ کوئی کورٹ کچہری یا قانونی مسائل سے الجھ رہے ہیں اور اس کا کوئی بہتر حل تلاش کرنا چاہتے ہیں، تو چیزیں تب بھی آپ لوگوں کے لیے بہتر انداز میں پیش رفت ہوتی نظر آئے گی۔ 17 مارچ سے لے کے اختتام ماہ تک آپ لوگ کے رولنگ پلانٹ مرکری کی زائچے کے 10ویں یعنی کہ وطد السما میں موجودگی آپ لوگوں کے عزت، اعتبار، کریئر اور آپ اپنے کریئر کو گرو کرنے کے لیے، کریئر کو تبدیل کرنے کے لیے کچھ نئے عہد یا معاہدے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، جو کہ آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ فروٹفل ہوں گے۔ اس پورے مہینے میں دیکھا جائے تو 2-3 مارچ کو عطارد زحل کران کی ایک کنجنکشن کی نظر بننے کی وجہ سے آپ لوگ مسائل کو بڑی سنجیدگی کے ساتھ حقیقت پسندانہ طور کے اوپر حل کرنے کی کوششوں میں کافی حد تک مصروف عمل ہوں گے، جس کی بدولت آپ لوگوں کا ذہنی سکون انشاءاللہ میسر رہے گا۔ 17-18 مارچ کو عطارد مریخ تربی کی ایک کمزور نظر بننے کی وجہ سے تھوڑا سا ایگریشن کی وجہ سے، جلد بازی کی وجہ سے پرابلمز، یہاں پر حاسدین کی نظر ہو جانا، کچھ مسائل پریشانی آپ کی زندگی میں ہو سکتے ہیں، جس کو آپ لوگ تھوڑا سا اپوزیشن فیس کر سکتے ہیں، تو تحمل مزاجی کے ساتھ لے کے چلنا، چیزوں کو تھوڑا سا محدود کر لینا، بہت زیادہ اپنے سوچ کو یا بہت زیادہ چیزوں کو اپنے اوپر حاوی نہ کر لینا، چیزوں کو کافی حد تک آپ لوگ تھوڑا سا ریلیکس کرنے کی کوشش کریں، اور کوشش یہ رکھیں کہ جو مخلصین ہیں ان کے مشوروں کو اس دوران اپنی زندگی میں بہت زیادہ جگہ دیں۔ اس کے علاوہ دیکھا جائے تو اسی دن سیم 17-18 مارچ کو ہی عطارد شمس کی کران کی بھی ایک نظر بن رہی ہے، تو اس اعتبار سے دیکھا جائے تو آپ لوگوں کو سوچنے سمجھنے کے اعتبار سے جتنے بھی فیصلے ہیں ان کو سیکنڈ تھاٹ دے لینا، اور دوسروں کی ڈیفینیٹلی جیسے میں نے آپ کو بولا کہ دوسروں کی رائے کو آپ لوگ زیادہ پریفرنس دیں اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے، تو آپ لوگوں کو کافی مسائل کا انشاءاللہ سلوشنز مل سکے گا۔ اس کے علاوہ 28-29 مارچ کو عطارد مشتری کران کی خوبصورت نظر بننے کی وجہ سے اس ماہ کے اختتام میں سوچ میں مثبت پہلو، تعمیری پہلو اجاگر رہتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور آپ لوگ بڑی خوبصورتی سے اس مہینے کا اختتام کریں گے، چیزوں کو بڑی پازیٹیو انداز میں سارٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، بہتری کی طرف لے کے جاتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور اس پورے مہینے میں اوور آل اپنے معاملات کو مزید اور زیادہ پازیٹیو رکھنے کے لیے آپ لوگ روحانی برکت کے طور کے اوپر جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا بدھ والے دن حسب توفیق کسی بھی سبز رنگ کی چیز کا۔ اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو نیکسٹ زوڈک سائن ہے ہمارے پاس کینسر، برج سرطان۔ برج سرطان آپ لوگوں کا یہ پورا مہینہ اگر ہم لوگ انالائز کرتے ہیں تو آپ لوگوں کا رولنگ پلانٹ چندرما قمر، چاند کی پوزیشن ابتدائی ماہ میں اور پھر 4-5 مارچ کو آپ لوگوں کے لیے تالے میں آ جانے کے علاوہ اختتام ماہ میں بھی 28 سے لے کے
30 मार्च तक 12वें में रहते हुए और उसके बाद फिर 31 तारीख को दोबारा से फिर आप लोगों के असेंडेंट में आने जाने की वजह से ये किस तरह का मिक्स एंड मैच है कि इब्तदाई आप लोगों के जो 1-2 दिन हैं उनमें आप लोग थोड़ा सा ओवर सेंसिटिव रहते हुए नजर आते हैं, चीज़ों को बहुत ज़्यादा सोचते हुए नजर आएंगे। और यही कैफियत आप लोगों की जैसे ही पहले 2 दिन गुजरेंगे उसके बाद से आप लोग थोड़ा सा अपने कॉन्फिडेंस लेवल को बहाल करेंगे, आप लोग खुद एतमादी की तरफ आएंगे, सोच में मुस्बत पहलू लेके आते हुए नजर आएंगे। और यही कैफियत जो कि इब्तदाई माह में आप लोगों को देखने को मिली है, कुछ ऐसी ही मिली जुली कैफियत इख्तिताम माह में भी आप लोगों को मिलेगी कि जब महीना इख्तिताम की तरफ आएगा तो आप लोग दोबारा से फिर थोड़ा सा ओवर सेंसिटिव हो जाएंगे, चीज़ों को बहुत ज़्यादा आप लोग सोचने लगेंगे या बहुत ज़्यादा अपने ऊपर मुसल्लत कर लेंगे। तो इस चीज़ से बाहर निकलने का खुशबख्ती का दिन इस महीने का आखिरी दिन होगा, जिसमें दोबारा से फिर आप लोगों को गैबी तौर के ऊपर कोई ना कोई मदद मिलेगी, कोई फ़र्द आपको खुद एतमादी दिला सकता है और आप लोग ऑटोमेटिकली तौर के ऊपर चीज़ों में फिर मुस्बत अंदाज में अगले महीने की इब्तिदा करेंगे। इसके साथ देखा जाए तो ये पूरे महीने में आप लोगों को थोड़ा सा मुस्तकिल मिजाज होने की ज़रूरत है। जो भी चीज़ आप लोग अंजाम दे रहे हैं ये पूरा महीना इस चीज़ को इंडिकेट करता हुआ नज़र आता है कि आप लोगों ने मुस्तकिल मिजाज रहना है, चीज़ों को पॉजिटिव अंदाज में लेकर चलना है। और इस पूरे महीने की जो प्लानिटरी पोजीशंस हैं बेसिकली दूसरों के साथ ताउन और तमीरी सोच को उजागर करने में है। प्लानिटरी पोजीशंस के अलावा जो अहम नज़र आप लोगों के लिए इस प्लानिटरी पोजीशंस में बनेंगी, उन नज़रों से पहले जो कमज़ोर दिन है जिनमें आप लोगों का रूलिंग प्लानट स्कॉर्पियो में जाएगा, जिसको कमर दर अकरब बोला जाता है। और ये कमर दर अकरब भाई साहब वैदिक अगर हम लोग देखते हैं तो 13, 14, 15 मार्च को बनते हैं और इससे पहले वाले जो दिन हैं वो भाई साहब यूनानी होंगे। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो 10 से लेकर 15 तक के जो ये 5 दिन हैं ये आप लोगों के लिए थोड़े से एहतियात कुन है, हर लिहाज से, फैसले करने के अतबार से, सफ़र करने के अतबार से, दूसरों के साथ मिल के काम करने की बुनियाद रखने के लिहाज से, कोई नया काम जो कि सवारी से लिंकअप हो, घर से हो, यहाँ पर कोई अहद करने के अतबार से भी ये टाइम आप लोगों के सोच में थोड़े से जज्बाती इक़दामात हो सकते हैं, थोड़े से आप लोग वीक डिसीजन मेकिंग की तरफ इंक्लाइंड रहते हुए नज़र आते हैं, जिसको ओवरकम करने के लिए आप लोगों को एहतियात करनी चाहिए और मुखलसीन के मुशावरत से इन डेट्स को गुजारना चाहिए। प्लानिटरी एस्पेक्ट्स को देखा जाए जो कि आप लोगों के फाइनेंशियली तौर के ऊपर मैरिट्स हैं उनके अकॉर्डिंगली देखें तो बेसिकली ये पूरे महीने में ही आप लोग 1 से लेकर 12 मार्च तक जो कि मुश्तरी ज़ोहरा 9वें में बैतुल नसीब में हालत किरान में रहते हुए नज़र आते हैं। तो ये वो खुशबख्त दिन होंगे जिसमें आप लोग नसीब यावरी हो जाने से कुछ डे टू डे लाइफ में जो प्रॉब्लम्स हैं उनसे आप लोग बाहर निकल आएंगे, चीज़ें आपकी बेहतर होना शुरू हो जाएंगी और आप लोग इन्हीं दिनों में हसूल वीज़ा के लिए, अपने तलीम से जुड़े हुए मामलात को बेहतर करने के लिए या फिर कोर्ट कचहरी लिटिगेशन से जुड़े हुए मामलात या ऐसी इन्वेस्टमेंट्स जो कि आपकी दूसरे शहर या दूसरे मुल्क में हैं उनको किसी तौर के ऊपर बेहतर करने के लिए या फिर कोई रिश्तों में गलतफहमियाँ चल रही हैं, प्रॉब्लम्स हैं या आपके जहन में कोई खदशात चल रहे थे, तो इस खूबसूरत दिन में आप लोगों के लिए चीज़ें काफ़ी हद तक खुशबख्त होना शुरू हो जाएंगी। गो कि ये पहले 12 दिन आपकी ज़िंदगी में ऐसे दिन हैं जिनमें प्रॉब्लम्स आएंगी और वो जल्द हल हो जाएंगी, कोई ना कोई रूहानी सलूशन आपकी ज़िंदगी में रहेगा। तलीमी तौर के ऊपर जो मुश्किलात हैं उनको भी कोशिश करने से आप लोग बेहतर अंदाज में हल कर लेंगे। इसके अलावा देखा जाए तो आप लोगों के लिए पूरे महीने में जो कमज़ोर दिन हैं जो कि कमर दर अकरब के हैं या फिर वो दिन जिसमें आप लोग थोड़ा सा ओवर सेंसिटिव नज़र आते हैं जो कि महीने के पहले 2 दिन और इसके अलावा आप लोगों के लिए 28 से लेकर 30 तक के दिन, ये वो दिन है जिनमें आप लोगों को एहतियात लाजम रखनी है और अपने आप को कॉन्फिडेंस लेवल को बिल्डअप रखने के लिए, पॉजिटिव रखने के लिए, बाकी मानदा चीज़ों को पॉजिटिव रखने के लिए रूहानी बरकत के तौर के ऊपर आप लोग जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा सफ़ेद रंग की चीज़ का, किसी भी हस्ब तौफीक का। नेक्स्ट ऑडिक्स हैं लियो बुर्ज असद। आप लोगों का ये पूरा महीना अगर हम लोग एनालाइज करते हैं तो ये पूरा ही महीना आप लोगों के लिए, आप लोगों का जो हाकिम सितारा शम्स है 1 से लेकर 15 मार्च तक 7वें बैतुल ज़ौज में रहते हुए तबीयत में काफ़ी हद तक आला ज़रफ़ी रहेगी। दूसरों के साथ अपने रवाबत को आप लोग बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे और दूसरों के साथ मिल के काम करने को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हुए नज़र आते हैं। इसके अलावा देखा जाए तो 16 मार्च से लेकर इख्तिताम माह तक आप लोगों के रूलिंग प्लैनेट की 8वें घर में कमज़ोर नशिस्त होने की वजह से आप लोगों को थोड़ा सा अपने फैसलों को नज़रसानी कर लेना चाहिए। जो भी चीज़ें अंजाम दे रहे हैं उनको अच्छी तरह 2-3 जगहों से आप लोग रिकंसल्ट कर लेना या फिर अपने किसी भी मुखलिस फ़र्द की राय को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देना आप लोगों के लिए ज़्यादा बेहतर होगा। इसके अलावा देखा जाए तो आप लोगों की ज़िंदगी में 15-16 मार्च को शम्स मरीख तरबी बनने की वजह से ये वो कमज़ोर अयाम हैं जिनमें आप लोगों को अपनी सोच में थोड़ी सी हकीकत पसंदाना
جو عناصر ہیں ان کو حاوی رکھنے کی کوشش کرنی ہے. آپ لوگ جو بھی چیزیں انجام دے رہے ہیں ان کو کسی بھی طور کے اوپر حاکمانہ طبیعت کی طرف نہیں لے کے جانا. آپ لوگوں نے کسی بھی لحاظ سے کوئی بحث و تکرار کی طرف نہیں جانا. کوشش کریں کہ چیزوں کو اگنور کر دیں, اوائڈ کریں, اور اگر دوسروں کی طرف سے چیزیں کسی بھی طور پہ پرابلمٹک ہیں تو آپ لوگ اس کو اپنے ذہن میں کسی بھی طور کے اوپر کوئی نقشہ بنانے کی بجائے تھوڑا سا ریالٹیز کو, بیک گراؤنڈز کو چیک کر لینا آپ لوگوں کو زیادہ اچھے اور بہتر نتائج دلا سکتا ہے. اس کے علاوہ دیکھا جائے تو 17-18 مارچ کو شمس عطارد کیران ہونے کی وجہ سے یہ بڑی ایک پازیٹیو امپیکٹ کی نظر ہے, جس میں آپ لوگ کافی مضبوط قوت فیصلہ کے حامل نظر آئیں گے. آپ اپنی زندگی میں کچھ نئی رد و بدل لے کے آتے ہوئے نظر آتے ہیں, کچھ نئی ریفارمز کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, اور آپ لوگ دوسروں کو قائل کرنے کی صلاحیت سے بھی کافی حد تک ہمکنار ہوں گے, جس کی وجہ سے آپ لوگوں کی زندگی میں بہت ساری ایسی چیزیں جو کہ بلا وجہ مسائل, پرابلمٹک یا تاخیر کی طرف جا رہی ہیں, چاہے وہ خانگی ہوں, کاروباری ہوں, رومانوی ہوں, اولاد سے جڑی ہوں, آپ کی لٹیگیشن سے جڑی ہوں, کسی بھی لحاظ سے معاملات ہیں. آپ لوگ ان ڈیٹس میں آپ صورتحال کا بہتر انداز میں جائزہ لیتے ہوئے نظر آتے ہیں, اور معاملات کو اپنے حق میں کرنے کے لیے کچھ اہم پلاننگز کریں گے, جس سے آپ کا آگے آنے والا جو مہینہ ہے وہ بڑی خوش بختی کے ساتھ گزر جائے گا. اس پورے مہینے میں اوورال اپنے معاملات زندگی کو مزید اور زیادہ پازیٹیو بنانے کے لیے آپ لوگ روحانی برکت کے طور کے پر جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا جمعرات والے دن حسب توفیق کسی بھی زرد رنگ کی چیز کا. اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو نیکسٹ زوڈک سائن ہے ہمارے پاس ورگو, برج سملہ. برج سملہ آپ لوگوں کا رولنگ پلانٹ اگر ہم لوگ دیکھتے ہیں تو آپ کا حاکم ستارہ عطارد 1 سے لے کے 16 مارچ تک چھٹے بیت المرز میں رہتے ہوئے آپ لوگوں کے کام کرنے کی جو صلاحیت ہے اس کو بڑھاتا ہوا نظر آئے گا. اس کے علاوہ کام کی جگہ کے اوپر آپ لوگوں کی جو غلط فہمیاں ہیں, پرابلمز ہیں, مسائل ہیں, وہ بھی کافی حد تک آپ لوگ ختم کرنے کی صلاحیت بنائے ہوئے نظر آتے ہیں. 17 مارچ سے لے کے اختتام ماہ تک عطارد کی 7ویں بیت الزوج میں ہمراہ مشتری موجودگی آپ لوگ شراکتی معاملات میں تعمیری تبدیلیوں کے علاوہ کچھ نئے عملی معاہدے بھی ممکنات میں سے کرتے ہوئے نظر آئیں گے. اس کے علاوہ آپ کوشش کریں گے تو کام کے معیار میں بہتری آتی ہوئی نظر آتی ہے, چیزوں میں کچھ رد و بدل لے کے آتے ہوئے نظر آتے ہیں, اور ازدواجی پریشانی اگر چل رہی ہیں تو ان کو بھی بڑی خوبصورتی سے آپ لوگ ٹیکل آؤٹ کریں گے. اس کے علاوہ دیکھا جائے تو یہ پورے مہینے میں آپ لوگوں کے لیے 17-18 مارچ کو عطارد مریخ تربی ہونے کی وجہ سے مسائل, مشکلات, بحث و تکرار اور تھوڑا سا تیز رفتاری کے سبب روڈ کے اوپر جب آپ ہوں گے تو پرابلمز یا خدشات کی انڈیکیشن نظر آتی ہیں, جس کو آپ لوگوں کو تھوڑا سا احتیاط دینے کی ضرورت ہے. اور اس کے علاوہ آپ لوگ کوشش یہ کریں کہ آپ لوگوں کے جو فیصلے ہیں, آپ لوگوں کی جو تخلیق ہے, اس کو عملی طور کے اوپر شروع کر دینا آپ لوگوں کے لیے زیادہ پازیٹیو رہے گا. اور چیزوں کو وسعت دینے کے لیے اگر آپ لوگ ٹریول کر رہے ہیں تو وہ بھی آپ لوگوں کے لیے ان ڈیز میں خوش بخت ہوگا. انہی دنوں میں دیکھا جائے تو شمس عطارد کیران بننے کی وجہ سے بھی آپ لوگ کافی حد تک سوچ میں مثبت اور تعمیری پہلوؤں کو جگہ دیں گے, اور اسی وجہ سے آپ اپنی زندگی میں درپیش مشکلات یا پریشانیوں کو اوور کم کر سکیں گے. 28 اور 29 مارچ کو عطارد مشتری کیران کی خوبصورت نظر ہونے کی وجہ سے آپ لوگوں کی جہاں پہ قوت فیصلہ مضبوط ہو رہا ہے, جہاں پہ آپ لوگ چیزوں کو سمجھنے کے لیے ایک نئے زاویے اور نئے پوائنٹ آف ویو کی طرف جا رہے ہیں, وہیں پہ آپ اپنے کریئر, کاروبار, روزگار میں بھی کچھ نئی ریفارمز لے کے آنے کے لیے جو خواہاں تھے, چیزیں آپ لوگ بہتر انداز میں ترتیب دینا چاہ رہے تھے اور دے نہیں پا رہے تھے, اس میں چیزیں کافی حد تک بہتر انداز میں کر پائیں گے, اور زندگی میں کچھ سیکھنے کا عمل جو ہے وہ اس میں کافی تیزی آتی ہوئی نظر آئے گی. اس پورے ویک میں, اس پورے مہینے میں آپ لوگ اپنا روحانی برکت کے طور کے اوپر جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا ہر ہفتے والا دن حسب توفیق کسی بھی بلیک کلر کی چیز کا. اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو نیکسٹ زوڈک سائن ہے ہمارے پاس لبرا, برج میزان. برج میزان آپ لوگوں کا حاکم ستارہ زہرہ 1 سے لے کے 12 مارچ تک ذائچہ کے چھٹے بیت المرز میں رہتے ہوئے ہمراہ سادہ ایک وٹ ستارہ مشتری ہوگا, جہاں پہ آپ لوگوں کو بیماریوں سے نجات ملتی ہوئی نظر آئے گی. آپ کی زندگی میں جو ظاہری حاسد ہیں وہ آپ کی زندگی سے کہیں پہ نکلتے ہوئے نظر آئیں گے, زیر ہو جائیں گے. آپ کو بلا وجہ کام کی جگہ کے اوپر جو پرابلمز, مسائل فیس ہو رہے تھے ان میں کافی حد تک کمی آنا شروع ہو جائے گی. یا ایسے لوگ جو کہ حصول ملازمت کے شائق ہیں یا کسی نئی جگہ کے اوپر کام کرنے کے لیے کوششیں کر رہے ہیں, ایون اپنی پروموشن ڈیو ہے اس کا انتظار کر رہے ہیں, تو اس اعتبار سے بھی کافی خوشگوار تبدیلیاں آپ کے کام کی جگہ کے اوپر آتی ہوئی نظر آئیں گی. 13 مارچ سے لے کے اختتام ماہ تک زہرہ کی 7ویں بیت الزوج میں موجودگی ہونے سے آپ کے سوچ میں تخلیق, مثبت پہلو, تعمیری پہلو, طبیعت میں ملنساری اور کچھ تجدید کا سلسلہ آپ کی زندگی میں شروع ہوتا ہوا نظر آئے گا, اور آپ لوگ کہیں نہ کہیں پہ اپنے کام کے معیار میں بھی خوشبختی لے کے آنے کے لیے کچھ نئے آئیڈیاز کو انٹروڈیوس کروا سکیں گے. 2-3 مارچ کو دیکھا جائے تو زہرہ مشتری کیران ہونے کی وجہ سے
सियासी समाजी रवाबत आप लोगों के डेवलप होते हुए नजर आएंगे। इसके अलावा तबीयत में काफ़ी हद तक सखावत है, मिलनसारी है। आप लोग अपनी ज़ात से दूसरों को ब्लेस करने की कोशिश करेंगे और ज़िंदगी में कुछ नए अहबाब भी शामिल होंगे। 11-12 मार्च को देखा जाए तो ज़ोहरा मरीख तसलीस बनने की वजह से काफ़ी सेहतमंदाना इक़दामात, रुझानात आपकी ज़िंदगी में शामिल होंगे। आप लोगों की सोच में कुछ मुस्बत पहलू, तमीरी पहलू उजागर रहेंगे। और इसके अलावा आप लोग अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो परेशानियां हैं, प्रॉब्लम्स हैं, या रिश्तों में किसी भी तौर के ऊपर दूरी चल रही थी, उसको ख़त्म करने के लिए आप लोग काफ़ी हद तक मुतअद्दिद कोशिशें करते हुए नज़र आते हैं, जो कि कामयाबी से इंशाल्लाह हमकनार होंगे। इसके अलावा रोमानवी मामलात में भी खुशबख्ती आ सकेगी। 18-19 मार्च को देखा जाए तो ज़ोहरा ज़ुहल तस्दीस बनने की जो पोजीशन है, उसमें आप लोगों के मिजाज में काफ़ी हद तक पॉजिटिविटी आती हुई नज़र आएगी, जिससे एतबार से आप लोगों की तबीयत में, नेचर में फ़र्शनासी, काम को ऑन टाइम डिलीवर करना, मुतहर्रिक होना, तबीयत में ईमानदारी, चीज़ों को मुखलिसाना तौर के ऊपर लेके चलने की कोशिश करना, दूसरों के साथ अपने ताल्लुकात, रवाबत को बहाल करना और कहीं पे परेशानियों को अवॉइड करने के लिए डिप्लोमेसी अपनाते हुए नजर आएंगे। इस पूरे महीने में ओवरऑल अपने मामलात ज़िंदगी को मज़ीद और ज़्यादा पॉजिटिव रखने के लिए आप लोग रूहानी बरकत के तौर के ऊपर जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा हर बुध वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी सब्ज़ रंग की चीज़ का। अगले ज़ोडिक साइन की तरफ बढ़े तो नेक्स्ट ज़ोडिक साइन है हमारे पास स्कॉर्पियो, बुर्ज अक़रब। बुर्ज अक़रब आप लोगों का हाकिम सितारा मरीख यकम से लेकर 12 मार्च तक 7वें बैतुल ज़ौज में रहते हुए कम वक्त में ज़्यादा काम करने की सलाहियत देता हुआ नजर आएगा। आप लोगों को गैबी तौर के ऊपर कुछ माली मदद मिल सकती है, लेकिन आप लोग थोड़ा सा इंक्लाइंड रहते हुए नजर आते हैं जज्बाती फैसलों की तरफ। तो कोशिश करें कि दूसरों की बातों में आके, हालात की रोह में बह के, दूसरों की फेवर्स करने के लिए किसी भी तौर के ऊपर जज्बात का सहारा ना लें, अदरवाइज बाद में आप लोगों को परेशानी, प्रॉब्लम्स हो सकती है जब हकीकत आप लोगों के सामने आश्कार होगी। इस चीज़ को थोड़ा सा आप लोगों को अवॉइड करने की ज़रूरत है, जल्दबाजी को अवॉइड करने की ज़रूरत है। सब्र का दामन थामे रखिए और देखिए कि चीज़ें किस रुख में जा रही हैं और फिर अपना कुछ माइंड मेकअप करें। जबकि 13 मार्च से लेकर इख्तिताम माह तक मरीख की 8वें बैतुल खौफ में मौजूदगी आप लोगों के हर तरह के फैसलों को पहले से नज़रसानी कर लेना, बुजुर्गों से, मुखलिसीन से मुशावरत कर लेना, बहुत सारे मसाइल, परेशानियों को रोके रखेगा। 11-12 मार्च को देखा जाए तो मरीख ज़ोहरा तस्दीस बनने की वजह से कुछ सेहतमंद इक़दामात ज़िंदगी में शामिल होते हुए नजर आएंगे। आप अपनी ज़िंदगी में कुछ नए रुझानात की तरफ माइल रहेंगे, कुछ काम के मेयार में कुछ नई चीज़ों को इंट्रोड्यूस करवाते हुए नजर आते हैं। आपकी ज़िंदगी में कुछ नए अफराद भी शामिल होंगे और रोमानवी माहौल भी साजगार रहेगा। 16-17 मार्च को मरीख शम्स तरबी बनने की वजह से ये वो कमज़ोर अयाम है जिनमें आप लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल थोड़ा सा डिस्टर्ब हो सकता है, थोड़ा सा शेक कर सकता है। तो इस चीज़ को आप लोगों को थोड़ा सा बेहतर बनाने की कोशिश करनी है और इसके अलावा कुछ ऐसे इक़दामात करें जिससे आपके ओवरऑल मामलात, रुझानात बेहतर हों या दूसरों के तजर्बात को सामने रखते हुए चीज़ों को बेहतर अंदाज में तरतीब देने की अशद ज़रूरत होगी। और कुछ आप लोगों के पास प्लानिंग्स होनी चाहिए जो कि नागहानी सूरत हाल को बेहतर अंदाज में तरतीब कैसे देना है। इसके अलावा जब भी कोई परेशानी इन डेट्स में आप लोगों को आए तो रूहानी तदारक के तौर के ऊपर सदका लाजमी दें। 30-31 मार्च को मरीख ज़ुहल तसलीस की खूबसूरत नज़र जो बनने जा रही है, ये आपकी ज़िंदगी में नज़्म व ज़ब्त लाएगी, आप लोगों को पहले से ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल करेगी। आप लोग काफ़ी हद तक चीज़ों को बेहतर अंदाज में तरतीब या अंजाम देते हुए नजर आएंगे, चाहे आपके काम की जगह हो, घर हो, जिम्मेदारियाँ हों, आपके ऊपर कोई लाइबिलिटीज़ हैं या आपका ज़ाती बिजनेस हो या शराकत से जुड़ी हुई चीज़ें हों। आप लोग इन डेट्स में अपनी चीज़ों को बड़ी खूबसूरती से प्लान आउट करते हुए नजर आते हैं और मामलात ज़िंदगी को खुशबख्त बनाने के लिए जो कोशिशें कर रहे हैं उसमें कामयाब रहेंगे। इस पूरे महीने में ओवरऑल अपने मामलात ज़िंदगी को मज़ीद और ज़्यादा पॉजिटिव बनाने के लिए आप लोग रूहानी बरकत के तौर के ऊपर जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा हर मंगल वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। अगले ज़ोडिक साइन की तरफ बढ़े तो नेक्स्ट ज़ोडिक साइन है हमारे पास सेजिटेरियस, बुर्ज क़ौस। आप लोगों को हाकिम सितारा मुश्तरी तमाम माह चौथे वतद अर्ज में रहते हुए यकम से लेकर 12 मार्च तक हमरा ज़ोहल जब आ जाएगा, ज़ोहरा आ जाएगा तो आप लोग काफ़ी हद तक खानगी माहौल में खुशगवारी लेके आने के लिए जो इक़दामात कर रहे थे उसमें कामयाब रहेंगे। आप लोग घरेलू तज़ीन व आराइश, काम के मेयार में तख्लीक, सोच, तबीयत में मिलनसारी, फ़राख दिली, हल्का अहबाब में वसत, सोशल एक्टिविटीज़ आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी। इसके अलावा घर को शिफ्ट करने का इरादा, सवारी से जुड़े हुए मसाइल को हल करने से जुड़ी हुई जो ख्वाहिशात हैं उनके ऊपर आप लोग काफ़ी हद तक अमल पैरा रहेंगे और रूहानी तौर के ऊपर खुशी और बरकत आप लोग एंजॉय करते हुए नजर आएंगे। 2-3 मार्च को देखा जाए
تو مشتری زہرہ کران کی خوبصورت نظر بننے کی وجہ سے آپ لوگ اپنی خواہشات کا اظہار کریں گے، پوری ہو سکتی ہیں۔ آپ لوگ کوئی پسند کی جگہ کے اوپر رشتہ کرنا چاہتے ہیں، یہاں پر رومانوی زندگی میں درپیش مشکلات کو حل کرنا ہو، ازدواجی طور کے اوپر رنجشوں کو دور کرنا ہو، یا سبلنگز کے ساتھ اپنے روابط کو بہتر کرنا ہو، چیزیں آپ لوگوں کے حق میں خوشگوار رہتی ہوئی نظر آئیں گی۔ اس کے علاوہ دیکھا جائے تو یہ ان ڈیٹس میں کافی حد تک آپ کی دوسروں سے غلط فہمیاں بھی دور ہوں گی، کچھ دوریاں ختم ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں، اور تجدید مراسم کے لیے کچھ سفر کا ارادہ بھی بنا سکتے ہیں۔ 28 اور 29 مارچ کو مشتری عطارد کران ہونے کی وجہ سے آپ لوگ حالات کی مکمل تصویر کشی کرنے کے بعد ہی چیزوں کو بہتر انداز میں پلان آؤٹ کریں گے، تکمیل دیں گے، اور آپ لوگوں کے پاس کوئی نئے نئے آئیڈیاز ہوں گے، نئی تخلیقات ہوں گی، یا پھر آپ لوگوں کی کنونسنگ پاور بہت خوبصورت نظر آتی ہے، جس کے سبب آپ لوگ دوسروں کے ساتھ چیزوں کو بڑی بہتر انداز میں اور خوبصورتی کے ساتھ بہتر بنانے کے لیے کوشاں ہوں گے۔ اس کے علاوہ تعلیم و تدریس سے جڑی ہوئی چیزیں، حصول ویزا کے اعتبار سے چیزیں بھی ان ڈیٹس میں آپ لوگوں کے لیے فیوریبل ہو سکیں گی۔ پورے مہینے میں اوورال اپنے معاملات زندگی کو مزید اور زیادہ پازیٹیو بنانے کے لیے روحانی برکت کے طور پر آپ لوگ جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا ہر ہفتے والے دن حسب توفیق کسی بھی بلیک کلر کی چیز کا۔ اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو نیکسٹ زوڈک سائن ہے ہمارے پاس کیپریکن برج جدی۔ کیپریکن آپ لوگوں کا حاکم ستارہ زحل پورے مہینے میں خانہ مال میں رہتے ہوئے سوچ میں مثبت پہلو، مالی وسائل لے کے آنے کے علاوہ خوش بختی لے کے آئے گا۔ اس کے علاوہ 1 سے لے کے 15 مارچ تک عطارد کی خانہ مال میں موجودگی تعلیم کے سبب مالی مشکلات کا حل، اور اس کے علاوہ بیرون ملک انویسٹمنٹ کے مواقع آپ لوگوں کی زندگی میں آ سکتے ہیں۔ یہاں پر دوسرے شہر میں ہجرت کرنے کا ارادہ، سوچ کامیابی سے ہمکنار، یا دوسرے شہر میں انویسٹمنٹ کی سوچ جو ہے آپ لوگوں کے لیے مفید ثابت ہوگی۔ جبکہ انہی ڈیٹس میں آپ لوگوں کے لیے تیسرے بیت الاقربہ میں مشتری زہرہ کی حالت کران میں موجودگی آپ لوگوں کے لیے تجدید مراسم کے لیے بڑی خوبصورت ہے۔ سبلنگز کے ساتھ اپنے ریلیشن شپ کو پازیٹیو بنانے کے لیے، کانفیڈنس لیول کو بحال رکھنے کے لیے، یا پھر تعلیم سے جڑے ہوئے مسائل کو پازیٹیو بنیادوں کے اوپر حل کرنا، حصول ویزا کے لیے، روحانی سفر کے لیے کی گئی کوششیں کامیابی سے ہمکنار ہونا، یا پھر انہی ڈیٹس میں کوئی بھی ایسا سفر کر رہے ہیں جو کسی بھی خاص مقصد کے لیے ہے، اس مقصد میں کامیابی ملنا آپ لوگوں کی زندگی میں ضرور شامل ہوگا۔ اس کے علاوہ 2 مارچ کو دیکھا جائے تو زحل عطارد کران ہونے کی وجہ سے سوچ میں کافی حد تک تعمیری پہلو اجاگر ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آپ لوگ مسائل کو بڑی پریکٹیکل اپروچ کے ساتھ حل کرنے کے لیے کوشاں ہوں گے۔ آپ لوگوں کی کوشش رہے گی کہ آپ لوگوں کی ذہنی سکون جو ہے وہ بحال رہے، اور مسائل پریشانیاں کہیں نہ کہیں پہ آپ لوگ اوورکم یا کنٹرول کر لیں۔ اس کے علاوہ دیکھا جائے تو 18-19 مارچ کو زحل زہرہ تسدیس بننے کی وجہ سے طبیعت میں کافی حد تک ملنساری، رومانویت، پازیٹیوٹی، دوسروں کی غلطیوں کو معاف کرنا، غلط فہمیاں ختم ہونا، اور اپنی زندگی میں خوبصورتی لے کے آنے کے لیے اقدامات کرتے ہوئے نظر آئیں گے، اور اسپیشلی کچھ اہم کاروباری معاہدے یا اقدامات بھی آپ کی زندگی میں عمل میں آ سکیں گے۔ 30-31 مارچ کو دیکھا جائے تو زحل مریخ تثلیث بننے کی وجہ سے مقاصد کے حصول کے لیے محنت، جدوجہد اور ایک تسلسل کے ساتھ جو چیزیں آپ لوگ لے کے چل رہے تھے اس کا رزلٹس آپ لوگوں کو ملنا شروع ہو جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ تھوڑا سا جلد بازی اور ایگریشن، غصے کو کنٹرول رکھنا بھی انہی دنوں میں آپ لوگوں کے لیے بہت اشد ضروری ہوگا۔ اس پورے مہینے میں اوورال اپنے معاملات زندگی کو مزید اور زیادہ خوبصورت بنانے کے لیے روحانی برکت کے طور کے اوپر آپ لوگ جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا ہر پیر والے دن حسب توفیق کسی بھی سفید رنگ کی چیز کا۔ نیکسٹ زوڈک سائن ایکویریس برج ذیل۔ آپ لوگوں کا حاکم ستارہ زحل تمام ماہ تالے میں رہتے ہوئے 1 سے لے کے 15 مارچ تک شمس عطارد کے ہمراہ رہے گا۔ تو یہ وہ خوبصورت ایام ہیں جن میں طبیعت میں اعلیٰ ظرفی، کچھ نئے آئیڈیاز، آپ لوگ مسائل کو حل کرنے کے لیے فرنٹ فٹ کے اوپر رہتے ہوئے چیزوں کو بہتر طور کے اوپر لیڈ کریں، اور اس کے علاوہ قائدانہ صلاحیت آپ لوگوں کی نکھرے گی۔ کوئی نئے آئیڈیاز آئیں گے، اور دوسروں کو قائل کرنے کی صلاحیت بڑھ جانے کے سبب آپ لوگ کافی حد تک اپنی زندگی اپنے معیار کے مطابق ٹرانسفارم کرنے میں بھی کامیاب رہیں گے۔ اس کے علاوہ خانہ مال میں شمس مشتری کی حالت کران میں موجودگی مالی استقامت آپ لوگوں کو دلائے گی۔ پورے مہینے میں وقفہ سے فائنینشلی طور کے اوپر فیورز کا مل جانا، اور اس کے علاوہ ایسی چیزیں جو کہ پراپرٹی، زراعت، ایگریکلچر اور ٹریڈنگ کے اعتبار سے آپ لوگ کر رہے تھے ان کی وجہ سے بھی فائنینشیل فیورز ملتی ہوئی نظر آئیں گی۔ 18-19 مارچ کو زہرہ زحل تسدیس بننے کی وجہ سے طبیعت میں فرشناسی، ایمانداری،
मुखलिसाना, दूसरों के साथ गलत फहमियों को ख़त्म करने के लिए इक़दामात अंजाम देना, और इसके अलावा कुछ ज़िंदगी में तमीरी सोच रखे हुए मुस्बत रिफॉर्म्स लेके आने के लिए जो इक़दामात आप लोग अपनी ज़िंदगी में अंजाम देना चाहते थे उसके ऊपर अमल पैरा होते हुए नज़र आएंगे, और कुछ अमली मुआहिदे भी आपकी ज़िंदगी में शुमार होंगे। 30-31 मार्च को ज़ुहल मरीख तसलीस की वजह से मकासद का हासूल तो मिल जाएगा, लेकिन थोड़ी सी मेहनत जो है वो तसलसल के साथ करनी बड़ी अशद ज़रूरत रहेगी, और मुस्तकिल मिजाज रहना ही आप लोगों के लिए खुशबख्ती का समरा लेके आएगा। नो डाउट ये पूरा मंथ आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक मुस्बत पहलू ज़िंदगी में लेके आते हुए नज़र आते हैं, लेकिन फिर भी अपने करियर, कारोबार और ज़िंदगी में खुशबख्ती लेके आने के लिए आप लोगों को थोड़ा सा एक डिसिप्लिन की ज़रूरत होगी, ज़िंदगी में नज़्म व ज़ब्त की ज़रूरत होगी, और उसी नज़्म व ज़ब्त को कायम व दायम रखने के लिए रूहानी बरकत के तौर पर आप लोग जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा। हर इतवार वाले दिन हस्ब तौफीक गंदम या बाजरा। अगले ज़ोडिक साइन की तरफ बढ़ें तो हमारे पास लास्ट ज़ोडिक साइन है पाइसेस बुर्ज-ए-हौत। आप लोग का हाकिम सदार मुश्तरी तमाम माह ताले में रहते हुए 1 से लेकर 12 मार्च तक हमरा ज़ोहरा हालत किरान होने के सबब तबीयत में खुद एतमादी के साथ साथ मिलनसारी, मोहब्बत, तमीरी सोच, तख्लीक, काम के मियार में निखार में खूबसूरती पैदा करना, कुछ नए आइडियाज़ लेके आना, खानगी तौर के ऊपर खुशगवारी के साथ साथ चीज़ों में कुछ नई तमीरी सोच को इंडल्ज करना, इसके अलावा कोई तमीर और तरक्की के साथ साथ कोई तज़ीन व आराइश की तरफ सोच को रखना, कोई डेकोरेशंस को तब्दील करना, और इसके अलावा ना सिर्फ अपनी ज़ात तक चीज़ों को महदूद रखना बल्कि दूसरों के मसाइल परेशानियों को भी हल करने के लिए उनको काफ़ी हद तक बेहतर अंदाज में आप लोग गाइड करेंगे। ये पूरा महीना आप लोगों को खानगी तौर के ऊपर खुशगवारी का समरा दिलाएगा, लेकिन सवारी से जुड़े हुए मसाइल, प्रॉपर्टी से जुड़े हुए मसाइल, इनको हल करने के लिए आप लोग को थोड़ा सा मुखलिसीन की मावनत ज़रूर चाहिए होगी। 2-3 मार्च को मुश्तरी ज़ोहरा किरान की खूबसूरत नज़र बनने की वजह से तबीयत में सखावत, मोहब्बत, मिलनसारी और दूसरों से रंजिशों को ख़त्म करने के लिए मुतअद्दिद इक़दामात, जबकि इन्हीं अय्याम में आप तजदीद मरासम के लिए सफ़र भी करते हुए नज़र आएंगे। आपके अहबाब में भी वसअत आती हुई नज़र आती है, और कुछ अहम तकरीबात या तो ख़ुद से इनेकाद करेंगे या फिर उनमें शमूलियत की बुनियाद के ऊपर आपकी वक़्त में इजाफा होगा। 28 से 29 मार्च को मुश्तरी अदालत किरान बनने से हालात की मुकम्मल तस्वीर कशी करते ही आप लोग काफ़ी हद तक मुस्बत इक़दामात अपनी ज़िंदगी में शुमार करेंगे। कहीं पे चीज़ों में कोई सुस्ती, काहली, डिले का कोई इम्पैक्ट जो है वो नज़र नहीं आता। इसी वजह से ये अय्याम, महीने के आखिरी अय्याम आप लोगों की ज़िंदगियों में जो माजी में कहीं पे कोई गलत इक़दामात या फ़ैसले हुए थे उनको भी बेहतर बनाने के लिए मुस्बत साबित होंगे, और कुछ नए तमीरी रुझानात के साथ साथ ज़िंदगी में कुछ नए लोगों को भी जगह देने के लिए आप लोग उनको खुले दिल से तस्लीम करते हुए नज़र आएंगे। इस पूरे महीने में तलीम व तदरीस हाईलाइट रहती हुई नज़र आती है। आप लोग कोई रूहानी सफ़र या मशागल की तरफ काफ़ी हद तक अपनी सोच को हाईलाइटेड रखे हुए नज़र आते हैं, और ज़िंदगी में तजदीद या सीखने का अमल जो है वो भी काफ़ी हद तक इंशाल्लाह जारी रहेगा। इस पूरे महीने में ओवरऑल अपने मामलात ज़िंदगी को मज़ीद और ज़्यादा पॉजिटिव रखने के लिए आप लोग रूहानी बरकत के तौर के ऊपर जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा हर मंगल वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। मुझे उम्मीद है मेरे आज के इस प्रोग्राम से आप लोगों ने पूरे महीने को बड़ी खूबसूरती से प्लान आउट किया होगा। मज़ीद किसी भी रहनुमाई के लिए आप लोग मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे मोबाइल नंबर के ऊपर, या फिर आप लोग मुझे लाहौर, कराची, रावलपिंडी में अपॉइंटमेंट लेके पर्सनली तौर के ऊपर मिल सकते हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह बशर्ते ज़िंदगी आप लोगों से फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।